السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پیام قرآن، میں ہوں آپ کا میزبان سعید رسول رضوی۔ ناظرین، جیسے کہ آپ جانتے ہیں اس مختصر پروگرام میں ہم قرآن مجید کی تلاوت، ترجمہ اور مختصر تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، کیونکہ اس کے ذریعے سے ہم بنی نوع انسان تک قرآنی تعلیمات عام کرنا چاہتے ہیں، عام سادہ فہم لفظوں میں قرآن مجید لوگوں تک پہنچانے کی کوشش اور سعی کی جاتی ہے۔ آئیے سب سے پہلے تلاوت کلام پاک سے اس مختصر پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال یا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين، قال إنما يأتيكم به الله به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين، ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون، صدق الله العلي العظيم۔ ترجمہ، مخالفین نے کہا، اے نوح، تم نے واقعاً ہمارے ساتھ بہت زیادہ جدال اور بحث و تمہیز کی ہے، اگر تم سچ کہتے ہو تو جس عذاب الہی کا تم نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا وہ ہمارے ساتھ لے آؤ۔ نوح علیہ السلام نے کہا، اگر خدا چاہے تو وہ عذاب تمہارے اوپر لے آئے گا، اور تم اسے ناکام کرنے اور اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ جی ناظرین، اس آیت مجیدہ میں اللہ تعالیٰ سے مجادلہ کی بات ہوئی، تو مجادلہ کا مطلب یہ ہوتا ہے، مجادلہ یعنی ایک دوسرے کے ساتھ بحث و تمہیز کرنا، جھگڑا کرنا، لڑائی کر لینے کو مجادلہ کہا جاتا ہے۔ مجادلہ اگر حق بات پر مبنی ہو تو بڑی قدر و قیمت کا حامل ہوتا ہے، جس کے بارے میں خداوند قدوس نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن، سورہ نحل آیت نمبر 126۔ اس آیت گرامی میں خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا، اگر یہ مجادلہ حق کے لیے ہیں تو یہ بہت اچھی چیز ہے، اور اگر یہ مجادلہ ناحق ہو تو بہت بری چیز ہے۔ فرمایا گیا، وجادلوا بالباطل لیدحضوا به الحق، اور باطل کے لیے جو مجادلہ کیا جاتا ہے وہ اچھی چیز نہیں ہے، وہ بہت بری چیز ہے، سورہ مومن آیت نمبر 5 ہے۔ جی ناظرین اکرام، اس آیت مبارکہ میں جو خاص نکات بیان ہوئی ہے ان میں سے پہلا نکتہ یہ ہے،
انبیاء کرام اپنی دعوت کے موقف میں سنجیدہ اور کوشاں ہوتے ہیں، جس کے بارے میں اس آیت گرامی میں ارشاد ہوا، جادلتنا فاکثرت جدالنا، یعنی اس بات میں بہت زیادہ بحث و تمہیز، فاکثرت جدالنا کرتے ہیں، یعنی بہت زیادہ بحث و تمہیز کر لیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دشمن برحق منطق اور دلیل و برہان کو جدال اور بحث کا نام دیتا ہے۔ ہمیشہ دشمن کا یہ روش رہا ہے، وہ حق بات کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں یہ فضول میں بحث و تمہیز کی کر رہے ہیں، بحث و تمہیز کی جا رہی ہے۔ اور اسی طرح اس آیت گرامی میں جو ارشاد ہوا وہ یہ ہے کہ کسی کو خدا کا ڈیل دینا اس کے برحق ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ مثلا انسان کو خداوند قدوس نے عذاب میں ابھی تک نہیں پکڑا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ انسان حق پر ہے۔ یا جو کافرین ہیں، منکرین ہیں، مشرکین ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں دے رہا ہے، ڈیل دے رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ لوگ حق پر ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس بارے میں فرمایا گیا فاتنا بما تعدنا، یعنی جو کچھ ان کے لیے ڈیل دی جا رہی ہے یہ ان کے حق کی علامت نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انسان اس قدر جلد باز ہیں حتیٰ کہ اپنے اوپر خدائی عذاب کے نزول کے بارے میں بھی جلد بازی کا مظاہرہ کرتا ہے، اور انسان اس قدر جلد باز ہیں حتیٰ کہ اپنے اوپر خدائی عذاب کے نزول کے بارے میں بھی جلد بازی کا مظاہرہ کرتا ہے۔ جیسے کہ اس آیت گرامی میں ارشاد ہوا کہ وہ لوگ کیا کرتے تھے کہ اگر ہم پر عذاب ہونا ہے تو لے آؤ، حضرت نوح سے کہتے ہیں اے نوح جو عذاب ہم پر لاحق ہونا ہے وہ عذاب آ جائیں، اور حضرت نوح کا لوگوں کو بد دعا کرنا کافر لوگوں کے اپنی ہلاکت کے بارے میں جلدی کے اعلان کے بعد تھا، جب لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا اے نوح اگر کوئی عذاب نامی کوئی چیز ہے تو ہم پر عذاب آ جائیں، تو خداوند قدوس کی طرف سے حضرت نوح دست بدعا ہے، دعا کرتے ہیں کہ یہ ہلاکت ان کے بارے میں آ جائیں۔ اور کفار چونکہ منطق اور برہان و دلیل سے عاری ہوتے ہیں اور نہیں کسی منطقی بات کو قبول کرتے ہیں، لہٰذا بات چیت کے ختم کر دینے کی پیشکش کر دیتے ہیں، وہ جلدی سے کہہ دیتے ہیں اے نوح ہم تمہاری بات نہیں مانتے، ہمیں پر عذاب نازل کر دیں۔ اور اسی طرح سے آیت نمبر 34 کی طرف اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر فرمایا گیا وَلَا يَنفَعُكُمْ نُصْحِ، یہاں پر یہ جو نصح ہے اس کا یا کلام، اس کلام کو کہتے ہیں یہ نصح، یا اس کام کو کہتے ہیں جو کسی کے اصلاح کے لیے خلوص کے ساتھ عمل میں آئے، یعنی ہر وہ کام جو خلوص کے ساتھ عمل میں آئے اسے نصیحت کہتے ہیں یا نصح کہتے ہیں۔ اور آیت گرامی میں یرید ان یغویکم جو کہا گیا ہے، اس میں جو غی کا لفظ اس نادانی اور بے علمی پر بولا جاتا ہے جو گمراہ عقیدے کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ گمراہ عقیدے کی وجہ سے جو چیز پیدا ہو جائیں، جو عقیدہ پیدا ہو جائیں یا جو گمراہی پیدا ہو جائیں اسے غی کہا جاتا ہے۔ بس یہ جو اضلال اور اغوا جو دو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ضلالت پر ہیں، کبھی کہتے ہیں غی یا اغوا یا اس کو اغوا کر کے لے گیا، تو ان دونوں لفظوں میں اضلال اور اغوا میں فرق یہ ہے کہ ضال یعنی گمراہ ہدف کو سمجھتا ہے۔ جو شخص ضال ہیں وہ گمراہ تو ہیں مگر ہدف کو سمجھتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ میں نے کس سمت میں جانا ہے، لیکن راہ گم کر چکا ہوتا ہے، اس کو پتہ ہے کہ میں نے لاہور جانا ہے مگر لاہور جانے کا رستہ اس کو معلوم نہیں، لیکن اغوا میں نہ ہدف معلوم ہوتا ہے نہ ہی راہ کے بارے میں کوئی علم ہوتا ہے، اس کو یہ بھی نہیں پتہ کہ میں نے جانا کدھر ہے، اور اس کو یہ بھی نہیں معلوم کہ میں کس طرح سے اس سفر کو طے کروں گا۔ تو خدا کی طرف سے اضلال اور اغوا کی نسبت در حقیقت گمراہ لوگوں کے لیے ہیں، گمراہ لوگوں کے
اخلاقی فساد و حد درمی کی سزا کی صورت میں یہ لوگ گمراہ ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی مقدمے کے بغیر ابتدائی طور پر گمراہ کرتا ہو، جیسے کہ خود خدا وند قدوس قرآن مجید سورہ بقرہ آیت نمبر 26 میں ارشاد فرماتے ہیں، وما یضل به الا الفاسقین، اللہ تعالیٰ کسی بھی شخص کو راہ ضلالت پر نہیں ڈالتا مگر وہ کہ فاسق ہو، اگر وہ فاسق ہیں تو اس کے لیے راہ ضلالت ہے۔ ناظرین اکرام، اس آیت گرامی میں جو بنی نوع انسان کے لیے خاص پیغام ہے وہ یہ ہے کہ گمراہ لوگوں کی سزا اور عذاب خدا کے ہاتھ میں ہیں، اور پیغمبر خدا تو صرف پیغام پہنچانے پر مامور ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام پہنچانے کے لیے، حق بات پہنچانے کے لیے پیغمبر آئے ہیں، اور کوئی بھی امر خدا کو کسی کام پر مجبور نہیں کر سکتا، یعنی کوئی انسان کوئی ایسا امر بجا لائیں، کوئی ایسا کام کریں جس کی وجہ سے خداوند قدوس مجبور ہو، ایسی بات بھی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان خدائی عذاب کے مقابلے میں کسی قسم کی رکاوٹ کھڑی نہیں کر سکتا، اور نہ ہی راہ فرار اختیار کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی عذاب آ جائیں، کوئی امتحان آ جائیں، تو وہیں عذاب وہیں امتحان اٹل ہیں، انسان کے پاس کوئی طاقت نہیں کہ اس عذاب سے روگرداں ہو جائیں، اس عذاب کو روک لیں، انسان کے پاس ایسی کوئی طاقت نہیں ہے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ خدا کا ارادہ تمام ارادوں پر غالب ہوتا ہے، اس بارے میں ارشاد ہوا، ولا ينفعكم نصحي، کوئی بھی نصیحت ہے یا کوئی بھی بات ہے تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی منفعت بخش نہیں قرار دے سکتا، تمام ارادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں۔ اور بالفرض اگر کسی کو دنیا میں سزا بھی ملتی ہے، تاہم قیامت کے دن تو خدا سے اس کا سروکار ہوگا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کو حاضر کیا جائے گا۔ اگر انسان کو دنیا میں کوئی نعمت مل جاتے ہیں یا کسی نعمت سے محروم رہ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ شخص دنیا میں اگر گناہگار ہے یا کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر کسی نعمت کی کمی واقع کی گئی ہے، ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ خدا کا جو ارادہ ہے تمام ارادوں پر غالب ہے۔ ناظرین کرام، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔